یعنی کانوں میں سے اب پیپ وغیرہ بالکل وہ تو نہیں؟ بڑے سالوں سے اس کا بند ہو گیا تھا نا سسٹم. ٹھیک ہے. اندر ہی اندر کوئی ریشہ ہو تو اس کا کوئی آئیڈیا نہیں, کیونکہ ہم نے کبھی انگریزی ڈاکٹروں کا تو علاج ویسے بھی بڑے سال ہو گیا بند کر دیا ہے. وہ پہلے پھر آلوں شالوں سے چیک کرتے تھے, جو ان کے پاس کیمرے ہوتے تھے. جب میں ان کے پاس جاتی تھی اس وقت تو اس کے کان بہتے تھے نا. صحیح ہے. اس وقت بھی ڈاکٹروں نے کہا تھا کہ جب یہ 16 سال کی ایج کی ہوگی تو قدرت کی طرف سے پردے ایک ملتے ہیں, جیسے بچے کی گروتھ ہوتی ہے, پھر خلا رہ جائے گا, اس کی ہم سرجری کریں گے. پھر ایک دو ڈاکٹروں کو میں دکھایا تو انہوں نے کہا اس کی ابھی سرجری نہیں ہو سکتی, کیونکہ اس بچی کے اندر ابھی ریشہ ہے. وہ پھر سرجری سے نہ پڑتے, پھر ریشے سے پڑ جائیں گے. اور ریشہ تو عام انسان کو بھی ہوتا ہے. نہیں, اب جب سے آپ نے دوائی لی اس کے بعد سے ریشہ آیا کہ نہیں کانوں سے؟ ویسے اس کو ریشہ رہتا ہے, بلغم لیکن بڑی بہتر ہوگی. جیسے بلغم وہ پہلے کی طرح رہتا ہے یا اس میں نہیں, فرق؟ اب تو کافی بہتر ہے. کافی بہتر ہے. ہاں, اب تو پہلے بڑی سائز سے رات کھانستی تھی اور بہت زیادہ تھا اس کا مسئلہ جب سٹارٹ کیا تھا. جی جی. اب تو ماشاءاللہ کافی بہتر ہے. اچھا, اس کو ہڈیوں میں درد؟ بخار بھی اتنا نہیں ہوتا, بخار بھی نہیں ہوتا. اس سردیاں سکون رہا ہے. پہلے جیسے اچانک اس کو بخار ہو جاتا تھا. صحیح ہے. ہڈیوں میں درد ہوتی ہے, دردیں نہیں اب ہوتی. بس اب یہ اس کا بی پی کا مسئلہ بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے. چکر الٹی بھی آ رہی, بتایا کرو, خود بتایا کرو نا, کہ ان کو زیادہ پتا ہے. جیسے ہمارے ساتھ گھر میں بڑا بولتی ہو. بولنے میں آپ کتنے % اس کا بہتر سمجھتے ہیں؟ پہلے سے کتنی بہتر ہوئی ہے؟ پہلے سے تقریباً کافی بہتر ہوئی ہے. کافی بہتر. ہاں, اچھا. کافی, یعنی اب باتوں کو سمجھنے بھی لگ گئی ہے. اور بولنے میں یہ کہ پہلے اس کے کافی تلفظ جو ہے نا اس کے غلط ہوتے تھے, اب وہ بھی بہتر ادا کر لیتی ہے. صحیح ہے. لیکن بعض دفعہ جیسے اب کیا نام ہے, جاؤں گا کو جاؤں گی کہہ دیتی ہے, اس طرح کے جو ہے نا ورڈ, اس میں ذرا فرق آ جاتا ہے. فرق آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب قریب سے بغیر آلے کے سن بھی لیتی ہے؟ اب آپ کا میں نے جو گیپ دکھایا بس اتنے گیپ سے, یہ پچھلے مہینے میں نے نوٹ کیا تھا. ٹھیک ہے. اس سے پہلے اتنے گیپ سے سنتی تھی کہ نہیں؟ اس سے پہلے ہم نے کبھی اتنا آئیڈیا بھی نہیں کیا, کیونکہ آلے سے جو سن لیتی تھی. صحیح ہے. پھر وہ ایک ہوتا ہے نا کہ انسان لاپرواہ ہو جاتا ہے, وہ چیز تھی. صحیح ہے. یہ اب ہم نے علاج کسی چیز کا جو شروع کیا تو اب ان چیز پہ ہم توجہ دے رہے ہیں. صحیح ہے. اب بولنا سننا آپ کے لیے آسان ہے مشکل ہے؟ اب آپ ہم بولیں. نے منگنی کر دی ہے, اب تو اور ضروری ہو گیا ہے سننا اور بولنا. بھائی کی بیٹے کے ساتھ ہو گئی ہے. اچھا. ہاں جی, وہ ماشاءاللہ سننے بولنے والا ہے. صحیح ہے. نہیں, اب پہلے سے زیادہ سنتا ہے, کم سنتا ہے, صحیح بول لیتی ہو نہیں بول لیتی؟ آپ خود بتائیں. آواز پہلے سے زیادہ آتی ہے. آپ خود بتائیں اپنی زبان. آلے کے بغیر آ جاتی تھی. سار نہیں ہلانا, زبان سے بتائیں. آتی ہے ساری باتیں جیسے. ٹھیک ہے. اچھا, آتی ہے آواز. ٹھیک ہے. یہ زیادہ کام میں آتی ہے, چالا کو نہیں تبھی زیادہ آواز, تب بھی زیادہ آواز آتی ہے, آلہ نہیں ہے تب بھی زیادہ. کام میں نہیں, ٹھیک ہے. آلہ پہنے تبھی آواز کم. صحیح ہے. اچھا, والدہ نے کس بولنے میں ہم دیکھ رہے ہیں نا کافی روانی ہے اس کی آگے. اب بول اور سننے میں, اب والدہ نے جو نام دو پکارے تھے سنے تھے آپ نے؟ اب میں نے فات جو آپ کا نام لیا تھا وہ آپ کو آواز آئی تھی؟ کتنی آئی؟ ہاں ابھی کتنی آئی تھی آواز؟ بس یہ آتی ہے فات آواز ہے. فات کیا ہو؟ صحیح ہے. اچھا, پھر مجھے یہ محسوس ہوا ہے کہ اس کان میں سے اس کو آواز آئی. نہیں, وہ اس کو پتہ ہے. وہ بغیر آگے کی ادھر زیادہ فیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں ڈاکٹر محمد اختر کلاسیکل ہومیوپیتھک کیئر سینٹر بہاول نگر, فاسٹ ہیل ہومیوپیتھک کلینک لاہور, کلاسیکل ہومیوپیتھک کیئر سینٹر آن لائن کی جانب سے میں آپ کے ساتھ مخاطب ہوں. تو آج جو میں نے آپ کے ساتھ ایک کیس شیئر کیا ہے, یہ ایک ایسی بچی کا کیس ہے جو نہ بول سکتی تھی نہ سن سکتی تھی, اور 19 سال اس کی عمر تھی جب یہ میرے پاس آئی تھی. تو اس کو میرے ساتھ چلتے ہوئے تقریباً 7-8 ماہ ہو گئے ہیں.
تو اس وقت سے لے کر اب تک جو اس کے اندر بہتری آئی ہے، جو اللہ تعالیٰ نے اس کو امپرومنٹ دی ہے، یہ بولنا بھی شروع ہو گئی ہے، سننا بھی شروع ہو گیا ہے۔ اس کا ناک بہت زیادہ بہتا تھا، کانوں سے ریشہ بہتا تھا، دونوں کانوں میں پردوں میں بھی سوراخ تھے، اور پیلے رنگ کا ریشہ آتا تھا، ریشے میں سے بدبو بہت زیادہ آتی تھی، بلغم اس کو بہت زیادہ آتا تھا، کھانسی سے بہت زیادہ تھی، اب بخار رہتا تھا سردیوں میں بھی گرمیوں میں بھی، اور اس طرح سے اس کو کافی سارے مسائل تھے، عورتوں والے مسائل بھی تھے۔ تو سارے مسائل اللہ جل جلالہ نے اپنی قدرت سے ہومیوپیتھک دعا کے ذریعے ٹھیک کر دیے۔ ان کے عورتوں کے مسائل لیکوریا وغیرہ تھا وہ بھی اللہ تعالیٰ نے ٹھیک کر دیا، کانوں سے جو ریشہ آتا تھا، بدبو آتی تھی، وہ بھی ٹھیک ہو گئی۔ اس کے ساتھ اس کو دمے کے جو اٹیک ہوتے تھے وہ الحمدللہ اب نہیں ہے، بلغم آتا تھا بہت زیادہ وہ نہیں ہے، ریشہ تھا بہت زیادہ، کانوں سے بھی ریشہ بہتا تھا وہ بھی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اس نے اب سننا بھی شروع کر دیا ہے، یہ سنتی بھی ہے اور روانگی کے ساتھ بولنا بھی شروع کر دیا، پورے جملے بول لیتی ہے۔ تو یہ اللہ جل جلالہ نے اپنی قدرت سے کیا ہے، ہومیوپیتھک دوا کے ذریعے کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہومیوپیتھی کے اندر یہ صلاحیت رکھی ہے کہ ایسے مریض جو پیدائشی طور پر نابینا ہوں، گونگے ہوں، بہرے ہوں، بول نہ سکتے ہوں، سن نہ سکتے ہوں، دیکھ نہ سکتے ہوں، اب بیلنس نہ رکھ پاتے ہوں، چل نہ سکتے ہوں، اور ان کے کچھ نہ کوئی اعضاء جیسے بازو ہے، ہاتھ ہے، وہ کمزور ہوں، دل کے اندر سوراخ ہو، اس طرح سے منہ سے بہت زیادہ رالیں آتی ہوں، الٹا سوتے ہوں، اور اس کے علاوہ ان کو ایسے مسائل کہ وہ پراپر بیٹھ نہ سکتے ہوں، اپنی گردن نہ سنبھال سکتے ہوں، اس طرح کے جو مسائل ہیں، یا پیدائشی طور پر معذوری ہے، یا بعد میں ٹائیفائڈ ہونے سے، بخار ہونے سے ان کے اندر کچھ مسائل آ گئے ہیں، تو وہ اللہ جل جلالہ ہے جلدی ٹھیک کر دیتے ہیں، ہومیوپیتھک دوا کے ذریعے وہ کیور ہو جاتے ہیں، اور پراپر چلنا پھرنا، بولنا، سننا، دیکھنا ان کے اندر آ جاتا ہے۔ وہ بیماری کی کنڈیشن کے مطابق ہوتا ہے کہ بیماری کتنی پرانی ہے، کتنی پیچیدہ ہے، کتنی گہری ہے، کسی میں 70%، کسی میں 80%، کسی میں 90%، کسی میں 100% بچے جو ہیں وہ کیور ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح انشاءاللہ جلد ہی میں ایک پیچیدہ کیس، شوگر کا کیس، کڈنی فیلئر کا کیس اور ہارٹ کا کیس، بلڈ پریشر کا لو رہنا، وہ بھی آپ کے ساتھ جلد ہی ایک کیس شیئر کروں گا، اور ایک ایسا بچہ جس کو 12 سال کی عمر میں ہی شوگر ہو گئی تھی، بخار ہونے کے بعد پہلے بالکل نارمل تھا بخار، اب الحمدللہ وہ بھی بہتر ہونا شروع ہو گیا، وہ بھی کیس میں آپ کے ساتھ جلد ہی شیئر کروں گا انشاءاللہ۔ تو یہ تھا آج کا کیس جو آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ تو کیس شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں کے اندر اویئرنیس آئے، لوگ سیٹسفائیڈ ہوں، لوگ مطمئن ہوں ہومیوپیتھک علاج سے، کہ ہومیوپیتھی کے اندر ایسے تمام مسائل کا حل ہے، پیچیدہ امراض کا حل ہے، جو ایک سے زیادہ بیماریاں ہیں، کریٹیکل کیس ہو گیا ان کا حل ہے۔ تو اس ویڈیو کو اس لحاظ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ دیکھیں، ایسے جو بچے بول نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، جن بیلنس برابر نہیں رکھ سکتے، چل نہیں سکتے، جن کی زبان کا کوئی مسئلہ ہے، کانوں کا مسئلہ ہے، آنکھوں کا مسئلہ ہے، اس کے علاوہ کسی اعضاء کے اندر معذوری ہے، ہاتھوں میں، پاؤں میں، تو وہ اللہ تعالیٰ ٹھیک کر دیں گے ہومیوپیتھی کے ذریعے۔ وہ دیکھیں گے تو سیٹسفائیڈ ہوں گے تو پھر وہ علاج کروائیں گے، جس سے ان کی بچوں کی معذوری جو وہ بحال ہو جائے گی، اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے گا، صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ تو اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں، لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، اور دوسروں تک پہنچانے میں معاون ہوں، مدد کریں، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں۔ اوکے، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔